प्यारे बच्चों, त्रीमी जमात सज कौशर किताब यथ मज आज सबक चोरमुत लालच तो पेज नंबर 53 सबकस मज गथ कहीं अल्फाज यमो लिखमत जप छकलद रेत कोल चामन। जप गई अगर कह पान वन लड़ाई करान और पत तम पान वन थप अकिस बिकिस त्रावान तथ वन जप। छकलद गो यानी कि अम लड़ाई सम पान वन जख्मी गसान अकिस बिकिस पत जख्म लगान तथ वन छकलद गसन। रेत कोल यानी कि अकि मौसमुक नाव इत पे वंद मौसम इत पे रेत कोल अख मौसम अत मज सठा गर्म अत मज जमींदार करान जमींदारी गसान पन खान पे बाकी चीज चामन। और चामन गई यानी कि यह खेन उस जन दोदस बनान चामन उस खेवान तो अत वन चामन। दपान बेर जोरा अख सफेद तो ब्या क्रिहुन यानी कि ज बेर अख सफेद यह हमित यमो बेर यह सफेद और ब्या क्रिहुन। दोनवे बचत यानी कि इन दोनवन बच लजमत दोनवे द्राय खेन छारने तो वो क्या द्राय पानस खतर यानी कि इन बच लजमत कि खेन खतर द्राय ये चीज छानने। रेत कोल गाम वल दूर खान मज काम करान तो मौसम यह रेत कोल लूक गामुक गमत खान मज पन ज़रात पे काम करने खतर। बेरो जून गरन मज छुन कह यानी कि इन आव इन चीज़ुक लोग इन अंदाज आज गरन मज कह सारी गमत खान मज काम करने खतर रसाई चाय अकिस गरस मज तो गई और चाय अकिस गरस मज अत किचनस दरवाज वोथु अकिस बानस मज चामन। ये गरस अंदर चाय किचनस दरवाज यलै अत वुक यमो अकिस बानस मज वुक यमो चामन। बेर तुल तन यह चामन तो खल तन पशस पे यानी कि यमो तुल यह चामन और खत अथि मकान किस पशस पे। क्रिहन बेर वुन सफेद बेरस दपान क्रिहुन बेर वुन सफेद बेरस क्या वुनस वुच स बाया चामन लब मे वात ज्यादा हन यह अमिस वन दपान मे वुच यह चामन यह हसा वुच गथ मे तो मे हसा वात ज्यादा हिस्स यानी कि खत वो दोनवे पशस पे चामन खोजुक हुर वो वन अकिस बिकिस दपान यानी कि क्रिहुन बेर वन सफेद बेरस मे हसा वुच यह चामन गथ इसलिए मे वात ज्यादा हना हिस्स। चामन लब मे बोड़ हिस्स म्यून यानी कि यह हसा वुच मे म्यून बोड़ हिस्स। सफेद बेर वुनस वापस सफेद बेर न मानान योर तो क्रिहुन बेर न माना और यानी कि लग वो पान वन और योर करने यानी कि जप अकिस बिक माना कि अत मज मिलविक जप पान वन लग लड़ाई करने अख अकिस वलिक जिल तो दोनवे गई छकलद लग अकिस बिकिस यमो जप त्रोवक तो गई जख्मी यानी कि जिल वालिक अकिस बिकिस तो गई छकलद। बेर रूद चौनस सत और ते हपर पे अकिस गांटि चामने पे नजर यानी कि बेर रूद पान वन चौनस सतन लड़ाई करने सतन हपर कहीं आई गांठ अमिस पे अत चामने पे नजर तम दि जूठ तो चज सारी चामन हेथ दपान अम दित जूठ नियन यह सारे चामन। बेरो ये वुच तो पछतोवुक दोपुक हाय अस कत्या लालची अह गई छकलद तो बे रूद फाकै यानी कि लोगु पछतावने यानी कि बेकल लालची तो यानी कि अख गई छकलद ते बे रूद फाकै ते यानी कि मज आई गांठ तम नी यह चामन। अम सबकुक लालची हुंद लगान यह अम सत यह सबक लालच गि इंसान करन कि अगर यमो सलाह समझौत कर खिमच यह चामन तो इन अकिस बिकिस मतलब अगर पत कमे ते मगर खिमच इन बच चजमच मगर यमो पान वन अत मज यह जप मिलवुक लालच कर एक दो बु खम ज्यादा एक दो बु खम ज्यादा तो इन दोनवे रूद वो लालच सत फाकै। अम पे अत सवाल
گۄڈنیُک سوال چھُ پٔرِو تہٕ لیکھِو رٮ۪تہٕ کول اوس کِچنس اوس دروازٕ وُتھُے بیٛاریو مِلنٲوِکھ جٔفۍ دۄنوَے گٔے چھۄکہٕ لدٕ گٲنٛٹہِ دیُت جوٗنٛٹھ تہٕ ژٔج سٲرٕے ژامن ہٮ۪تھ اور اَمہِ پتہٕ چھُ یعنی کہِ یہِ چھُ تۄہہِ لیکھُن بیٚیہِ پرُن اَمہِ پتہٕ چھُ دوٚیِم سوال مِثالہٕ وٕچھِتھ بنٲوِو لفظ مِثال چھُ ژٲ جمع الف جمع میٖم جمع نوٗن گوٚو ژامن پتہٕ چھُ جیٖم جمع الف جمع میٖم جمع نوٗن بنیٛاو یہِ جامن جیٖم الف جا میٖم نوٗن من بنیٛاو جامن زے جمع الف جمع میٖم جمع نوٗن زامن گاف جمع الف جمع میٖم جمع نوٗن ییٚتہِ کیٛاہ بنیٛاو گامن تہٕ اَتھ چھُ برٛونٛہہ کِنۍ مےٚ یِمہٕ جواب تھٲیمٕتۍ لیکھِتھ اَمی جایہِ تہٕ یِتھ پٲٹھۍ سپدیو یہِ دوٚیِم سوال تہِ مُکمل یِم ٲسۍ الگ الگ حرف اور برٛونٛہہ کِنۍ ٲسۍ اَسہِ یِم جوٗڑِتھ لیکھٕنۍ تہٕ اَمہِ پتہٕ چھُ پتہٕ سوال نمبر 3 اَتھ چھُ 4 پارٹ یِمن چھِ جواب لیکھٕنۍ گامہٕ وٲلۍ کوٚت ٲسۍ گٔمٕتۍ یعنی کہِ یِم بیٛٲرۍ آیہِ اَتھ گرس منٛز یِمو نِیَکھ ژامن تِم گامہٕ وٲلۍ کوٚت ٲسۍ گٔمٕتۍ جواب چھُ اَسہِ پوٚر یہِ آلریڈی سبقس منٛز گامہٕ وٲلۍ ٲسۍ کھہن منٛز گٔمٕتۍ یِم ٲسۍ گٔمٕتۍ پننٮ۪ن کھہن منٛز کٲم کرنہٕ خٲطرٕ ژامن کٔمۍ نی وۄنۍ کٔمۍ نی یہِ ژامن نی گانٹہِ وۄنۍ نی یہِ ژامن گانٹہِ بیٛٲرۍ ٲسیا بیکل کِنہٕ گاٹٕلۍ اتھ کیٛاہ لیکھو أسۍ جواب بیٛٲرۍ ٲسۍ بیکل تِکیٛازِ بیکل اگر گاٹٕلۍ آسان تیٚلہِ کرہن یِم کٲم اگر یِمو وۄنۍ ژامن نِیَکھ یِم کھٮ۪ہن یہِ یِم کرہن نہٕ پانہٕ ؤنۍ لڑٲے کہِ یِم کرہن نہٕ لالٕچ کینٛہہ اس لیے یِم درٛاے بیکل ہُپٲرۍ کِنۍ آیہِ گانٹھ تٔمۍ نی یہِ ژامن لالٕچ کرن وٲلِس چھا فٲیدٕ واتان کِنہٕ نۄقصان جواب چھُ اتھ لالٕچ کرن وٲلِس چھِ واتان نۄقصان تِکیٛازِ یِمو دۄیو کوٚرُکھ لالٕچ یِمن ووت وۄنۍ نۄقصان امہِ سۭتۍ اور امہِ پتہٕ کیٛاہ چھُ بیٛاکھ سوال نمبر 4 مِثالہٕ وٕچھِتھ ورتٲوِو دِنہٕ آمتٮ۪ن لفظن پٮ۪ٹھ یعنی کہِ یُس یہِ نِشان چھُ آوازٕ نِشان یُتھ نٔوِ معنے دار لفظ بنن یعنی کہِ یہِ چھِ اوس یہِ چھُ بنیٛاو پتہٕ اوس پوٚس یہِ بنیٛاو پوس اتھ لیکھو أسۍ پے واو اتھ ترٛاوو أسۍ تھوڑا یہِ پوس بوس بوس تھوٚس تھوس لوٚس لوس امہِ پتہٕ چھُ بیٛاکھ سوال نمبر 5 مِثالہٕ وٕچھِتھ ورتٲوِو دِنہٕ آمتٮ۪ن لفظن پٮ۪ٹھ ییٚکیٛاہ یہِ اُلٹا پیشُک نِشانہٕ تہٕ یُتھ نوِ معنے دار لفظ بنن تور توٗر نور نوٗر یِتھ پٲٹھۍ گور گوٗر دور دوٗر زور زوٗر پوٗر پوٗر یِتھ پٲٹھۍ سپدیے اَسہِ یِم سٲری سوال مُکمل تہٕ مےٚ چھُ اُمید زِ تۄہہِ آسہِ یہِ سبق سمجھ اصل پٲٹھۍ آمُت تہٕ یہِ چھُ سٮ۪ٹھاہ ژھوٚٹ سبق تہٕ سہل سبق تہٕ اتھ کٔرِو تُہۍ گرِ مزیٖد بیٚیہِ تعلیٖم تہٕ انشاء اللہ صُبحس کرو مزیٖد أسۍ اتھ یِم برٛونٛہہ کُن بیٚیہِ سبق چھِ رٕتۍ عادات چھِ یا باقٕے سبق وٕچھو أسۍ انشاء اللہ صُبحس تہٕ تِم پرو أسۍ تہٕ آز چھِ اسہِ مےٚ چھُ اُمید زِ تۄہہِ آسیو آز یہِ سورُے سبق اصل پٲٹھۍ سمجھ آمُت تہٕ باقٕے وسلام